بارگاہ ولایت میں حاصل ہونے کی عرض کے بعد ہم کو یہ مقام عطا کیا کہ حبیب ہم کو سلام کرتے ہیں، سرور کائنات سلام کرتے ہیں. ارشاد ہوتا ہے جزاک الذین یؤمنون بآیاتنا، اے میرے حبیب جب وہ لوگ آپ کی بارگاہ میں آپ کے دربار میں آئیں گے جو ہماری آیات پر ایمان رکھتے ہیں، قبول سلام علیکم، ان کو کہیے سلام علیکم. تو سلام مستحب ہے، جواب واجب ہے، آپ کو بھی جواب دینا ہے، جیسا آج جواب دینا ہے نا، آج تک تو ہم سلام سنتے رہے، آج جواب دینا ہے. اور جب جواب دیں گے قرآن کہتا ہے کتب ربکم علی نفس الرحمۃ ادھر سے رحمت کی بارش ہوتی رہے، آج رحمت کی بارش ہے. تو آج اس سلسلے کی بظاہر آخری مجلس ہے، عبارت خمسہ تھا تو چار مجلسیں گزر گئی، آج آپ کی خدمت میں یہ آخری بیان ہے ہمارا انشاءاللہ اس سلسلے کا. تو عزیزان گرامی، مقام آپ کا بہت بلند ہے، منزل کا بھی بہت بلند ہے، واقعی ان کے طرح بھی ہم ناز کریں اپنے مقدر پر کہ ہم دربار رسالت و دربار امامت و دربار ولایت سے وابستہ ہیں اور یہاں سلام آ رہا ہے. مگر یہ سلام پانے کے لیے میں نے عرض کیا ضروری ہے آیات پر ایمان لانا، آیا کو جو ایمان لائے گا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ پہلے جو میں نے عرض کیا تھا طہارت شرط ہے، طہارت شرط ہے. لیکن مگر آج بیان آخری ہے، ایسا کل کچھ باتیں عرض کرنا ہے، کچھ سوالات بھی ذہن میں ہیں. تو عزیزان گرامی، ایمان کی پہچان کیا بتائی میں نے، آپ متوجہ ہیں نا، میں نے کہا تھا ایمان کی پہچان قرآن میں یہ ہے کہ جو ایمان رکھتے ہیں، ایمان رکھتے ہیں آیات پر، جب وہ آیتیں سنتے ہیں خرو سجدہ وہ کیا، تو وہ روتے روتے سجدہ کرتے ہیں. یعنی ایمان کی پہچان رونا بھی ہے، ایمان کی پہچان سجدہ بھی. ایک سلامات دیجیے بابا، محسوس کیجئے گا، توجہ سے سنیے گا آج کے بیان، الحمد سب بیان آپ توجہ سے سنتے رہے، خاص طور پر جوان سے میں نے مطالبہ ہے. تو اللہ آواز دے رہا ہے کہ ایمان کی پہچان کیا ہے، ارشاد ہوتا ہے جب وہ سنتے ہیں، کیا سنتے ہیں، جو کچھ رسول پر ناصر کیا گیا. خطیب کی ذمہ داری ہے بیان کرنا، آپ کی ذمہ داری ہے سننا. جب وہ سنتے ہیں، میں نے عرض کیا تھا نا، چاہے قرآن صامت کی آیتوں کو سنتے ہیں، چاہے قرآن نعت کو، قرآن ولایت کی آیتوں کو سنتے ہیں، لیکن یہ بھی ناظر ہے، وہ بھی ناظر ہے. تو کیا ہوتا ہے، ان کی پہچان کیا ہے، جب سنتے ہیں آپ کا مقام کیا ہے، اے میرے حبیب آپ گواہ رہیے، جو سنتے ہیں ترا آئینہم تفیض من الدمع، آپ دیکھیں گے ان کے آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، ان کے آنکھیں آنسو سے بھر جاتی ہیں. کیوں بھر جاتی ہیں، کیوں روتے ہیں، اس نے مارا، اس نے پیٹا، اس نے ڈانٹا، اس نے لڑکھارا، اس نے پکارا، نہیں، میں ماں عرف من الحق، جب وہ حق کو پہچانتے ہیں تو رونے کے ساتھ عرفان حق ضروری ہے، تبھی تو آنکھوں میں آنسو آ جائیں گے، متوجہ رہیے گا. جب وہ پہچانتے ہیں تو روتے حق پہچانتے ہیں، پھر وہ اتنا اعلان کرتے ہیں، یقولون وہ کہتے ہیں ربنا آمنا، اے پروردگار ہم ایمان آ چکے. نے رونے کے ساتھ ساتھ، رونا علامت ہے ایمان کی، وہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لا چکے، فاکتبنا مع الشاہدین، اب ہمارا نام ان میں لکھ دے جو گواہی دیتے ہیں. سلام میری ہے، آپ کی تین ذمہ داریاں ہیں،
سننا، رونا، حق کو پہچاننا، پھر ایمان لا کے گواہوں میں شامل ہونا. اب کہیے اشہد ان لا الہ الا اللہ، اب کہیے اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب کہیے اشہد ان علی ولی اللہ. اب میں گواہی پر نہیں پڑھوں گا، گواہی کا قانون کیا ہے. لیکن انشاءاللہ علماء سے سنتے رہیے گا، مگر ایک جملہ عرض کروں گا، اس لیے بہت ضروری ہے کہ میں عرض کر رہا ہوں. دیکھیے گواہی دو طرح کی ہوتی ہے، ایک سن کے ایک دیکھ کے. لیکن اگر آپ جج کے سامنے گئے گواہی دینے کے لیے تو جائیں گے نہیں. اگر آپ جج کے سامنے گئے گواہی دینے کے لیے، ارے یہ مکان ان کا ہے، یہ اس مکان کے مالک ہیں، انہوں نے خریدا، انہوں نے پیسہ دیا. جج کہیں گے تم دیکھ رہے تھے؟ نہیں نہیں میں دیکھ نہیں رہا تھا، میں نے سنا ہے. تو جج کہتے کہ ان کو باہر کر دو، اندر رکھ دیا جائے گا. سامنے نے پیسہ دیا، گھر خریدا؟ نہیں نہیں میرے سامنے نہیں. تو باہر جا ورنہ اندر آ کے دیں گے. اس لیے گواہی سن کے نہیں ہوتی ہے، گواہی دیکھ کے ہوتی ہے نا. اسی لیے آپ نے کہا، اسی لیے قرآن نے کہا دعا کیجیے ہم گواہ نہیں، ہمیں ان کے ساتھ لکھ دے جو گواہی دیتے ہیں. تو آپ اگر رسالت کی گواہی دے گا کون دے گا؟ آپ نے دیکھا اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ کہنے والے، یا تم نے دیکھا؟ کہا نہیں، وہی گواہی دے گا، وہی گواہی دے گا جس نے رسول کو رسالت کے سہولے سمجھتے ہوئے دیکھا. کیوں؟
نے ذریعہ اختیار نہیں کیا. حج وہاں ہے, یہ ذریعہ ہے, جہاز پر بیٹھنا ہے, 3 لاکھ روپیہ خرچ کرنا ہے. مقصد نہیں ہے 3 لاکھ روپیہ خرچ کرنا, 3 لاکھ روپیہ خرچ کرنا مقصد نہیں ہے. میرے جواب متوجہ ہیں گے نہیں, مقصد کیا ہے؟ حج. اب 3 لاکھ روپے جو خرچ نہیں کرے گا اور بیٹھے حج ہو سکتا ہے؟ کیوں؟ اس لیے ذریعہ اختیار نہیں کیا. اب دوسرے صحابہ انہوں نے ذریعہ اختیار کیا, 3 لاکھ جمع, 4 لاکھ جمع, جہاز پر بیٹھے, گاڑی پر بیٹھے, وہاں پہنچے, مگر وہاں طواف نہیں کیا. باپ شیخ پتھر کو شیطان کو نہیں مارا, حج ہوا بھائی, کس کا گھاٹا ہوا, پیسہ بھی ضائع ہوا. ارے پیسہ ضائع کرنے کے بعد بھی حج ہوا کیوں؟ ذریعہ استعمال کیا مگر مقصد حاصل نہ کیا. ایک صلوات تو ہے جمر محمد والا, توجہ سے سنیں گے. آپ کا علم اٹھانا, آپ کی عزاداری کرنا, آپ کا یہ رونا جو قرآن کہتا ہے آیات کو سن کر رو, تو یہ ذریعہ کی مقصد ہے. بولیے, یہ اگر مقصد ہے تب ہم نے علم اٹھایا, بس نے کوئی کام کرنے کی ضرورت. بس روئے, مجلس پڑھی, 6 اشعار پڑھے, بسیا سنا, کتابت سنی, نہیں ابھی بھی توجہ کرنا ہے. اب اسے آگے جاؤں گا. محبت اہل بیت ذریعہ ہے کہ مقصد؟ توجہ سے سنیے گا. محبت اہل بیت ذریعہ ہے کہ مقصد؟ آج میں تفصیل نہیں بیان کروں گا. ارے اللہ کے کائنات پروردگار عالم نے جناب پیغمبر کو خطاب کر کے فرمایا, صلوات بھیجے بر محمد, کل اسلکم علیہ اجر الا المودت فی القربا. پھر سے سوال کیجیے, محبت مودت اہل بیت. پھر جب نبی کے امت کے پاس فوراً قرآن نے کہا, ام تسألهم خرجا, اے میرے نبی کیا آپ اسے مسلم مانتے ہیں؟ فخراج ربک خیر, جو اللہ نے خراج دیا وہ بہتر ہے. ارے ایک ایک بہت بیان ہے, وقت نہیں ہے تفصیل میں جانے کا, ذرا اپنا ذہن میرے ساتھ رکھیے. ایک ہوتا ہے خرچ, ایک ہوتا ہے خراج. صلوات بھیجیے. ایک ہے خرچ, ایک ہے خراج. تو جائیں گے نہیں, خرچ کہتے ہیں مزدوری کو, کسی کو مزدوری دینا, دن بھر کام کیا, لو مزدوری, 100 روپے مزدوری, 200 روپے مزدوری. ایک ہوتا ہے خراج, خراج مزدوری نہیں, بلکہ جب کوئی بادشاہ کسی بادشاہ کے احترام میں, کسی بادشاہ کی تعظیم میں, کسی بادشاہ کے استقبال میں کوئی چیز پیش کرتا ہے, اس کو خراج کہتے ہیں. تب اللہ کیا کہتا ہے؟ میرے حبیب آپ ان سے مانگتے ہیں اجرت؟ ارے یہ فتو فتی رہیں گے, یہ کیا خود مانگنے والے. فخراج ربک, جو اللہ نے آپ کو خراج دیا ہے, یعنی جو کچھ اللہ نے آپ کی تعظیم و اکرام میں یہ کائنات بنائی ہے. صلوات بھیجے بر محمد, وہ بہتر ہے جو اللہ نے آپ کو دیا. ٹھیک, یہ محبت اہل بیت کیا ہے؟ مقصد ہے. یہ ولایت اہل بیت کیا ہے؟ مقصد ہے. یار بھائی ولایت علی, ہم کہیں نعرہ حیدر یا علی, بس مقصد حاصل ہوا؟ نہیں میرے حبیب, یہ محبت اہل بیت کیوں مانگتے ہیں آپ؟ محبت اہل بیت کیا ہے؟ اِنَّكَ لَتَدْعُوهُمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. یہ محبت اہل بیت مزدوری مانگتے نہیں آپ, آپ ان کو بلاتے ہیں صراط مستقیم کی طرح. صلوات بھیجے بر محمد.
سراط ہے. مسلمان کئی مرتبہ دعا کرتا ہے دن رات میں؟ ارے کم از کم 10 مرتبہ کہنا پڑتا ہے مسلمان کو اہدنا صراط المستقیم اہدنا صراط المستقیم. قرآن نے کہا سورہ مومنون نے صراط مستقیم کچھ نہیں, صراط مستقیم محبت اہل بیت ہے. اب شکر کیجیے آپ صراط مستقیم پر ہیں. یہ نہیں ارے محبت اہل بیت آپ کے دل میں ہے کہ نہیں, لیکن یہ مقصد نہیں, یہ صراط مستقیم ہے, راستہ ہے نا. تو راستہ کہیں جاتا ہوگا, مقصد کیا ہے؟ کسی منزل تک پہنچ گیا, بس وہ منزل سمجھیے. جس منزل تک آپ کو پہنچنا ہے یہ الگ الگ بیانات ہیں. مجھے ایک منزل تک پہنچا رہے ہیں آپ کو. سورہ فرقان نے بتایا ما اسألكم عليه من اجر الا من شاء ان يتخذ الى ربه سبيلا. میں محبت اہل بیت نہیں مانگتا, بلکہ محبت اہل بیت وہ راستہ ہے جو رب تک پہنچاتا ہے. صلوات بھیجیں بر محمد والے. لہذا عزیز آنے گرامی, بس الحمدللہ آپ راستے پر ہیں, آپ راستے پر ہیں, منزل پا لیجیے. اسی لیے آبازی رونا ہے, اور رونا اتنا ضروری ہے آیات الہی کے بعد. توجہ سنیے گا, اگر روتا نہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن سنتا نہیں. اگر روتا نہیں آیات الہی سنتا نہیں. مگر فطرت ہے بہت سے لوگوں کو, بیچارے کو رونا نہیں آتا. تو ایسے مسئلہ ہے نا, بہت سے لوگ ایسے ہیں نا جن کو رونا نہیں آتا. ارے روتے روتے کبھی کبھی بیچارے آنسو سے خوش ہو جاتے ہیں. اسی لیے امام صادق نے فرمایا ہم تشریف کریں گے. صادق نے فرمایا من بکا روئے او ابکا یا رلائے. ہاں بہت سے لوگ رونا نہیں آتا تو رو دوسرے کو رلاؤ. اب سب تو رلا نہیں سکتے, سب خاکے خونی بنیں گے, سب خاکے بنیں گے. پھر آؤ تب سونے والے کی صورت بناؤ. میرے جوان ہیں کہاں مجلس میں, یا رونے یا دوسرے کو رلاؤ یا رونے والے کی صورت بنا. یعنی مطلب کیا ہے؟ یا رسول اللہ نکلی ہونا, کہیں یہ دھوکہ تو نہیں. بس جوان ہم سے کہتے ہیں ارے یہ کیا رونے والے کی صورت بنا, جھوٹی صورت بنائی ہے, آنکھوں میں آنسو نہیں آتے, صرف رونا ہے, آبا سے رونا ہے, یہ تو جھوٹا ہے. معاف کیجیے گا, یہ رونے کی صورت صرف آنکھیں نیچے نہیں کرنا ہے, بلکہ رونے والے کی صورت یعنی رونے والے کے ساتھ شباہت پیدا کرو. صلوات بھیجیں بر محمد والے. رونے والے کے ساتھ شباہت پیدا کرو. کیوں؟ شباہت ضروری ہے. اب جس کے ساتھ شباہت پیدا کیجیے تو رونے والے دنیا میں بہت سے ہیں, مگر اللہ اکبر دو رونے والے ایسے ہیں جن کا رونا نہ رکا نہ رکے گا. ایک حسین کی ماما, ایک حسین کا بیٹا. تو رونے والے کی صورت ہی شباہت. ایک گلاس کرنا چاہتا ہوں سلام, خاص طور جوان سنیں, رونے والے کی صورت بنایا کرو. کیوں؟ اس لیے شباہت میں اتنا بڑا فائدہ ہے. جب دربار فرعون میں حضرت موسیٰ آئے, وہی کٹریا کا لباس پہنے ہوئے. کٹریا سمجھتے ہیں بھائی آپ؟ کیا کہتے ہیں آپ ان کو؟ چرواہا. ارے جو بکریاں پالتا ہے بھائی, بھیڑ پالتا ہے, چرواہا. ہاتھ میں ڈنڈا, لباس لمبا سا چوبا, ایک کرتا, آئے
جناب موسیٰ فرعون کے پاس، فرعون ایمان لاؤ، ایسی حکومت دوں گا جو کبھی ختم نہ ہوگی، ایسا کمال دوں گا جس میں کوئی سوال نہیں، ایسی عزت دوں گا جس میں کوئی بے عزتی نہیں۔ فرعون دیکھ کے ہنس پڑا، ارے یہ چل واہ، پر مجھے آیا حکومت دینے کے لیے، مجھے آیا کمال دینے کے لیے۔ وہاں درباری فرعون میں ایک مسخرہ تھا، درباری فرعون میں ایک مسخرہ تھا۔ مسخرہ آپ کی زبان میں جو کر ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے، جو کر تھا۔ اس نے جناب موسیٰ کی سب ادائیں یاد رکھی، آیا کیسے، لباس کیسے، تھار پر ڈنڈا کیسے۔ جناب موسیٰ نکل گئے، فرعون نے ہنس دیا، نکل گئے۔ اب دو دن، تین دن، چار دن کے بعد، یعنی دو دن کے بعد، یہ جوکر ویسے آتا تھا موسیٰ کی شباہت کر کے، موسیٰ کا شبیہ بن کے آتا تھا۔ فرعون ایمان لا، حکومت دوں گا، ایسی حکومت جس میں سوال نہیں، ایسا کمال ختم ہونے والا نہیں، ایسی عزت جس میں بے عزتی نہیں۔ یہ آتا تھا چڑوا، یہ جو شباہت کرتا تھا، بناتا تھا، موسیٰ کی توہین نہیں کرتا تھا، صرف فرعون کو ہنسانے کے لیے، صرف فرعون کو دعوت دینے کے لیے شبیہ موسیٰ بنتا تھا۔ جب جناب موسیٰ فرعون، جب جناب موسیٰ مصر سے نکلے اور دریا میں راستہ بن گیا، پوری قوم فرعون کی ڈوب گئی، جتنے بھی فرعون کے ماننے والے سب ڈوب گئے، مگر مسخرہ بچ گیا۔ مسخرہ بچ گیا، جوکر بچ گیا۔ جناب موسیٰ نے کہا، پروردگار یہ تو میری نقل اتار رہا تھا، ارے سب کو ڈوبا دیا، غرق کر دیا، اس کو بچا لیا۔ کہا موسیٰ تمہیں نہیں معلوم، یہ میرے کلیم کے ساتھ شباہت پیدا کرتا تھا۔ میرے کلیم کا شبیہ بن رہا تھا، لہذا میں نے اس کو نجات دی۔ توجہ فرمایا، اس کا مطلب یہ ہے شباہت پیدا کیجیے اس کے ساتھ جو نجات دینے والا ہو۔ شباہت پیدا کیجیے شمر کے ساتھ نہیں، یزید کے ساتھ نہیں، اپنی ذات کے ساتھ نہیں، حرملا کے ساتھ نہیں، شباہت پیدا کیجیے رونے والوں کے ساتھ۔ رونا نہ آئے، نقلی رونا بنائیے تاکہ شبیہ ہو جائیں گے اہل بیت کے ساتھ۔ صلوات بھیجیے پر محمد ہو۔ شباہت ہیں، کیا آپ ایسی نماز پڑھ سکتے ہیں جو علی پڑھتے تھے؟ کیا آپ ایسی نماز پڑھ سکتے تھے، پڑھ سکتے ہیں جو رسول پڑھتے تھے؟ ارے نہیں، مگر اسی طرح پیشانی زمین پر رکھ کر شباہت۔ ارے بھائی پیغمبر جب نماز پڑھتے تھے، یقیناً وہ خشوع کہاں، وہ خشوع کہاں، وہ ایمان کہاں، وہ اللہ کے ساتھ رابطہ کہاں ہم میں پیدا ہو سکتا ہے؟ لیکن جب رکوع کرتے تھے تو ویسے ہی جھکتے تھے نا جیسے ہم، تو شباہت ہے کہ نہیں؟ تو رکوع شباہت ہے، سجدہ شباہت ہے۔ اب نہ کہو ہم ایسی نماز نہیں پڑھ سکتے ہیں تو ہم نہیں پڑھیں گے، اگر نہیں پڑھی کسی اور کی شبیہ ہے، اگر نماز نہیں پڑھی کسی اور کی شبیہ ہے، اگر نماز پڑھی نبی اور علی کے ساتھ شباہت ہے۔ اسلام میں شبہ محمد والے محمد
شباہت روزہ شباہت حج شباہت زکات شباہت سب شباہتیں. یہ شباہت ضروری ہے. کیوں؟ توجہ سے سنیے. جہاں جیسے زیادہ گرام اسی مقام پر آیا میں مقصد یا راستہ شرام سے ایک دن سروری کائنات ممبر پر آتے ہیں اور آواز دی مانگو جو کچھ مانگنا ہے. بتائیے اگر آ جائیں گے تو کہیں گے مانگو جو کچھ مانگنا ہے تو ہم کیا مانگیں گے؟ رسیے کا نہیں ہے. ایک شخص کھڑا ہو گیا ایک زمانہ کہا حضور مجھے آپ سے محبت, تاج والے آپ کو پتھر مار رہے تھے, آپ کو خون آ رہا تھا, لہو دھواں ہو رہے تھے, مجھے آپ سے محبت, میں نے آپ کی خدمت کی, میں آپ کی خدمت میں رہا. ٹھیک ہے, اتنا کیا ہے مجھ سے محبت, محبت راہ ہے مقصد مانگو. کہا حضور 200 بکریاں اور ایک چروا, 200 بکریاں یعنی پیغمبر کی خدمت کرنے کے بعد قیمت کیا لگا رہی ہے؟ ارے آپ ان پر ہنس رہے ہیں, اگر ہم ہوتے تو ہم کیا مانگتے؟ اس نے کم از کم 200 تو میں مانگی, ممکن ہے آج کے لوگ کیا مانگتے. تو نبی نے کیا فرمایا؟ میرے جوانوں کو توجہ رہو بس, میرے نبی نے کیا فرمایا؟ افسوس اس جوان پر, اس نے کیا اپنی قیمت لگائی؟ ارے 200 بکریاں تمہاری قیمت ہے, ایک چرواہا کہ دیکھو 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 اس کو دے دو. جب دے دیا فرمایا کاش یہ شباہت پیدا کرتا بنی اسرائیل کی گڑیا کے ساتھ. بنی اسرائیل وہی مانگتا جو بنی اسرائیل کی گڑیا نے مانگا تھا. ایک سلام دیجیے مرمہ سمجھتا ہوں میرے جوان آج متوجہ نہیں میرے بیان پر, مگر مجھے بیان کرنا ہے. تو عزیزان گرامی تو شباہت پیدا کیجیے. ایک جملہ, کیونکہ سوال ہے نا, کل میں عرض کیا تھا نا, اسی لیے آپ کو حکم ہے کہ آپ صرف عام انسان سے شباہت پیدا نہ کیجیے بلکہ دعا کیجیے کہ ہماری شباہت امام سے ہو. ہے نا بھائی, سورہ فرقان متوجہ ہیں کہ نہیں؟ سورہ یاد رہے گا آخری رکوع, اس کو پڑھا کیجیے. خاص طور میرے جوان سے گزارش ہے سورہ فرقان کے آخری رکوع کی آیتیں پڑھ لیا, جس میں اللہ اپنے خاص بندوں کی نشانیاں بتاتا ہے. وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا إِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. ہمارے بندے ایسے ہیں جب وہ راستے چلتے ہیں, جب ان کو بہت نرم چلتے ہیں, بہت آہستہ چلتے ہیں, جب کوئی ان کو جاہل ملتا ہے اس کہتے ہیں سلام علیکم, خود اپنا راستہ آگے بڑھاتے ہیں. گیارہ صفتیں ہیں میرے جوان متوجہ رہیں, آپ کی ذمہ داری عرض کر رہا ہوں. میں تو فلاں لگا تو ایسے کیا کرتا ہوں. وہ جوان کیا کرتے ہیں؟ وہ ہاتھ اٹھا کے دعا کرتے ہیں. اسی لیے بعض علماء کہتے ہیں اس آیت کو دعائے قنوت میں پڑھا کیجیے. کیا دعا کرتے ہیں؟ ربنا اے خدا حبلنا من ازواجنا وذریاتنا, مجھے ایسی بیوی دے دے, یا اگر عورت ہے وہ دعا کرتی ہے مجھے ایسا شوہر دے دے اور ہمارے بچے ایسے ہوں کہ ہمارا گھر جنت بن جائے. انشاءاللہ گھر تو آپ کا جنت ہے یہ بھائی, جائے امام حسین یہ سادہ ہی کے بعد آزادان ہو. میں دعا سنیے اور کیا کہتے ہیں وجہ اللہ ہمیں بنا دے. کیا بنا دے؟ للمتقین, پرہیزگاروں کے لیے, متقین کے لیے ہمیں بنا دے. کیا؟ امامہ.
مجھے پرہیزگاروں کا امام بنا دے. ارے آپ ہم دعا کرتے ہیں کہ خدایا ہمیں امام المتقین بنا دے. میرے بچے نہیں ہوتے بچے. ارے آپ کی ذمہ داری آپ دعا کرو خدایا مجھے کیا بنا دے. ارے بھائی کوئی حدیث تھوڑی ہے, تاریخ کوئی تھوڑی ہے, قرآن کی میں تو ترجمہ کر رہا ہوں, سن نہیں رہے تو میں کیا کروں گا. ماشاء اللہ نے متقین امام خدا بندہ مجھے امام المتقین بنا دے. اور آزان میں آپ کیا کہتے ہیں, اشہد ان امیر ال و امام ال, امام المتقین تو ایک ہی ہے. تو کیا آپ کی یہ دعا ہے مجھے علی بنا دے. ارے قرآن کہہ رہا ہے جوانے بیدار ہو جاؤ, اگر بیدار ہے مرنا آواز سے لوار لیجیے. اس لیے حاصل کر رہا ہے پر پی ایچ ڈی کے پیمانے پر. متوجہ
حاضر ہیں کہ نہیں. بس عزیزانی گرامی جس طرح آپ نے اسٹوڈنٹ استعمال کیا تو اصل کی توہین نہیں. قرآن کہتا ہے کہو با جلنا یہ متقین امام ہو, پروردگار مجھے امام المتقین بنا دے, پرہیزگاروں کا امام بنا دے. مطلب امام المتقین وہ ہے جس کو دیکھ کے لوگ متقی بن جائے. علی کو دیکھ کے لوگ متقی بن جاتے تھے. تم بھی دعا کرو پروردگار مجھے ایسا سچا بنا دے دوسرا مجھے دیکھ کر سچ بولے. ایک سلوات تو ایسے پر وہاں منوا رہے ہیں. ہدایت کرتے تھے مگر وہ معصوم ہدایت. پروردگار مجھے ایسا نمازی بنا دے دوسرا مجھے دیکھ کر نمازی بن جائے. میرا کردار ایسا ہو کہ کالج میں جا کر لوگ یہ کہیں کہ جب یہ اتنا سچا تو امام صادق کتنے سچے. سلامات بھیجے پر محمد وال. کالج میں جائیے, بازار جائیے, شیعہ بن کے جائیے. بازار والے ہندو کہے کہ جب یہ اتنا امانت دار ہے تو علی کتنا امانت دار رہا ہوگا. جب یہ اتنا پاکیزہ ہے تو اہل بیت کتنے پاکیزہ رہے ہیں. تو جائیں گے نا امام بن جائیے امام. واجعلنا للمتقین. اچھا کہیں ہوئے معصوم مان کی تمہین ہے تابل ہے کا جملہ یاد ہے. تو جب ہم کو اللہ کہتا ہے تم دعا کرو امام بن جاؤ اور جو نماز پڑھاتا ہے آپ کہتے ہیں امام جماعت, کہیں علی کی توہین تو نہیں؟ آپ امام جمعہ کہتے ہیں کہ نہیں, کہیں معصوم کی توہین تو نہیں؟ پھر اس وقت کہتے ہیں کہ میں امام کہاں آیا. ارے جب آپ امام بن سکتے ہیں تو خمینی امام نہیں بن سکتے. پریشانی یہی ہے کہ سلوات بھیجیے. میرا موضوع پتا چاہے کیا کریں کیا کریں بھائی, موضوع بدل جائے گا کیا کریں گے. خدا آپ کو سب کو سلامت رکھے, سب کو سلامت رکھے, آپ کے بچوں کو سلامت رکھے, ہمارے بچوں کو سلامت رکھے. ایک سب کا بچہ بیمار ہو گیا, آپ جانے لے جائے ڈاکٹر کے پاس. میں نے کہا کہاں جا رہے ہو؟ کہا ڈاکٹر کے پاس. میں نے کس کے پاس؟ کہا گپتا جی کے پاس. گپتا جی کے پاس کیوں؟ بچے کو تکلیف ہے. میں نے کہا میرے پاس لاؤ, میں علاج کروں گا. کہا مولانا آپ دعا کیجیے بچہ صحیح سلامت رہے, آپ سے مجلس پر باہوں گا. چلیے میں سب سے بڑا خطیب نہیں, میں عالم بھی نہیں. ماشاء اللہ آپ سمجھتے ہیں نا, حضرت آیت اللہ سیستانی عالم ہیں کہ نہیں؟ ہیں نہیں عالم. اچھا بچہ بیمار ہو گیا, نجب میں, خدا سلامت رکھے, زیارت پر گئے لوگ. آپ جا رہے ہیں ڈاکٹر کے پاس, وہاں ہندوستانی ڈاکٹر ہے شرما جی. شرما جی کے پاس جا رہے ہیں, آیت اللہ سیستانی کے پاس لے جائیے. نہیں نہیں مولانا, مولانا وہاں نہیں. میں نے کہا جی ہاں آج میں سیستانی ارے حضور سے بات کرنا چاہیے مگر اس کو علاج کرانا ہے. میں نے کہا جی ہوں, کون کرے گا؟ کہا شرما جی. میں نے کہا جی ہوں, کہا شرما جی اس کا ماہر ہے, اس کا ماہر کون ہے؟ شرما جی, گپتا جی.
तो इसका मतलब यह है अच्छा अब जो हमको आपको मकान बनाना है। मैंने कहा ये हम आपको नक्शा दे दूंगा, मैं आपको नक्शे दे दूंगा, समझो समझे। नहीं मोरा मकान बनाना है आप नहीं, आपसे मकान बन जाएगा, मैसेज करवाएंगे आपको अच्छा सा रेडियो देंगे, देखिए बुलाएंगे आपको, मगर इस आप नक्शा नहीं दे सकते। मैंने कहा क्यों, इसका नक्शा और कैसा देगा, वो गुप्ता जी है बच्चे हैं कि नहीं, तो मकान बनाने के लिए माहिर को तलाश किया, बच्चे का जिस्मानी इलाज करने के लिए माहिर को तलाश किया। आप अगर दीन का नक्शा बनाना है अगर रूह की नक्शा बनाना है, अगर रूह का इलाज करना है, रूह का इलाज करना है, नहीं हम खुद ही बनाएंगे, ये हलाल है ये हराम। अरे जब तुमने दुनिया का नक्शा बनाने के लिए शर्मा जी को चाहे हिंदू हो उसके पास गए, दीन का नक्शा बनाने के लिए उसके पास जा जो दीन का माहिर है, या तो इमाम है या नायब इमाम। शक्कर भी बंद, चावल भी बंद, आगे घर घर वालों का अरे चाय पीछे मिट्टी चाय नहीं नहीं पीऊंगा, बच्चे हो क्या, शर्मा जी ने मना किया है। अरे शर्मा जी ने मना किया, हलाल चीज छोड़ दी, जितना ईमान शर्मा जी पर है इतना ही ईमान मेरे जद मोहम्मद पर होता, सलाम भेजिए पर मोहम्मद पर। हम तो बच्चे हैं कि नहीं, आप होता है कि नहीं होता है, लिहाजा मोहम्मद की उसूल पर अमल कीजिए। अगर उसके कहने से आपने शुगर को छोड़ दिया, शक्कर को छोड़ दिया, हलाल चीज जहां की जिस्म को नुकसान पहुंचाती है, तो नबी ने कहा झूठ को छोड़ो, गीबत को छोड़ो, हसद को छोड़ो, तुम्हारे रूह को नुकसान पहुंचा रहा है। अच्छा अब शर्मा जी बोले देखो शुगर को दो टैबलेट, सुबह की दो टैबलेट, 1 बजे 4 टैबलेट, 4 बजे 4 टैबलेट, और फिर 8 बजे 3 टैबलेट, है ना, और सोते वक्त 4 टैबलेट। कोई नहीं कहता क्यों, कोई नहीं कहता क्यों, इसका अदल बदल नहीं करते, नहीं सुबह को दो ही खाएंगे, क्योंकि शर्मा जी ने कहा, अगर जिस्मानी डॉक्टर ने कहा तो एतराज नहीं, नबी ने कहा सुबह को दो चाय कितने किलो है, लेकिन अगर मजहब के बारे में पूछना है दुकान पर नहीं, उससे पूछो जो उसका माहिर है।
بس میرے طرح متوجہ رہیے، میرے طرح متوجہ رہیے. کمال یہ ہے کہ ڈاکٹر ڈاکٹر کی تعریف کرے. آپ کیا ڈاکٹر کی تعریف کر سکتے ہیں؟ بڑا اچھا ڈاکٹر ہے. ارے ذرا صاحب کو فائدہ ہوا تو بچے سے سنیے. کل میرے پاس یہ پوچھ رہے تھے کہ آپ نے پی ایچ ڈی مکمل کی کہ نہیں. بارہ بدسی بھی ہے جی ہے جو پیچھے مکمل نہیں کر سکا. میری میری پی ایچ ڈی کا موضوع تھا حضرت آیت اللہ شہید باب الصدر صلوات کے. وہ پیچھے والے صلوات ایسے بھیج رہے ہیں. جب انقلاب ایران آیا اسی زمانے میں شہید آیت اللہ سر وہ بھی مر جا وہ بھی مستحد یہ بھی مستحد. توجہ سنیے گا. تو ایک مقام پر آیت اللہ صدر نے جب انقلاب ایران آیا بلندی تو چھونے لگا تو اس وقت آیت اللہ صدر نے کیا فرمایا؟ بعد میں صدام نے ان کو شہید کیا. وہ بھی عرض کروں گا آیت اللہ میں. تو عزیزو کیا فرمایا؟ صوبو فی الامام کما ہوا زابا فی الاسلام صلوات دیجئے. صاحب کے بارے میں یہ نہیں کہا صوبو فی الخمینی، یہ نہیں کہا، یہ نہیں کہا صوبو فی روح اللہ، نہیں، صوبو فی الامام. یعنی امام میں اس طرح پگھل جاؤ کس طرح متوجہ رہے گا. دیکھیے ایک تو پگھلتی ہے شمع، اس کو چھوڑیے. جب آپ کو شربت بناتے ہیں کہ نہیں، شکر ڈالتے ہیں پانی میں، اس میں گھول دیتے ہیں، عربی میں اس کو سوپ کہتے ہیں، اب اس کو الگ کر سکتے ہیں؟ کر سکتے ہیں نہیں، پانی سے الگ نہیں. تب تو ٹیکنالوجی کا استعمال کرنا ہو. تو امام خمینی کے بارے میں شہید صدر فرماتے ہیں سوپ پھر امام. ارے امام خمینی میں اسی طرح پگھل جاؤ مل جاؤ جس طرح خمینی اسلام میں پگھل چکے تھے. آج دیکھتے ہیں ماشاء اللہ اربعین اربعین تین کروڑ دو کروڑ اب ہم بابا کرتے ہیں، ہم مچاتے ہیں براجے کے خلاف، ہم کیے ہیں ہم کچھ ہیں. ارے یہ موقع کس نے دیا؟ زمانے میں بھی زیارت کی ہے جب صدام کی حکومت تھی. قبر حسین کے قریب کوئی یا حسین نہیں کہہ سکتا تھا. جیل بھر دو، جیل بھر دو، مارو. کون روتا؟ کون جلوس نکالتا؟ تب جو ہے عزیز علی جان کا آج کتنے ہیں؟ تین کروڑ، تین کروڑ. کیوں؟ کیسے؟ ارے صدام کے ظلم سے کون ماتم کرتا؟ جب انقلاب ایران آیا ایران کی حکومت نے آیت اللہ صدر کو پیشکش کی حضور وہاں آپ کی جان مقدس خطرے میں ہے، عراق میں، آپ ایران تشریف لائیے.
آپ ایران تشریف لائیے تاکہ باپ بچ جائیے. دربار میں شہید ہوئے کہ نہیں؟ کیا فرمایا؟ فرمایا میں ایران آؤں گا, بچ سکتا ہوں, مگر عراق کو زندہ کرے گا کون؟ ارے جملہ سنیے, فرمایا ان العراق لا يتحرك الا بدمي, عراق زندہ نہیں ہوگا جب تک میرا خون نہیں بہے گا. صلوات بھیجے پر محمد. جس کا احسان ہے, جس کا احسان ہے, یہ مراجع کا احسان ہے. نہیں توجہ فرمائی, آیت اللہ صدر کا احسان. آیت اللہ صدر جانتے ہیں اگر عراق ایران جاؤں گا جان بچ جائے گی, جان تو بچ سکتی ہے مگر ایران عراق میں انقلاب نہیں آ سکتا. صلوات تو بھیجے پر محمد. ختم کرو اپنے بیان کو. ارے بھی وہی بیان ہی نہیں کیا, سرداری کا مقصد کیا ہے؟ صلوات بھیجی. سبق یاد کیجیے, مجھے نقطہ نہیں آپ کو سنانا ہے, وہاں کر کے چلے جائیں. یہاں رکھیے, یہاں گھر سے. کیوں نہیں یہ جوان ہوتا ہے اس جیسا؟ کس جیسا؟ بولیا جیسا. یعنی کیوں کہتے ہیں نبی کیوں نہیں مرد ہوتا ہے عورت جیسا؟ آپ گھر بھی جائیں گے کہا کچھ نہیں ملیں گے, چپ رہو تم تو دینش قوم ہو. ایسا کچھ باتیں شروع ہو گئی, کاروبار کرنا ہے, تجارت کرنا ہے, کچھ کرنا ہے. ارے یہ عورت تمہاری باتیں ہیں, ارے عورتوں کی تبھی نہ کرو. جیسے کل ایک جملہ پڑھا تھا کہ نہیں, یاد ہے؟ یاد ہے, ہاں. ڈگری کب ملتی ہے بچی کو؟ نو برس میں. بیٹے کو دکے کے پاس. سنیے, آج ہمارا معاشرہ پریشانی ہے, مجھے اس پر سننا پڑے گا. جب حضرت مریم کی والدہ نے نصر کی منت مانی, پروردگار مجھے اولاد دے, مجھے اولاد دے, میں بیت المقدس کی خادم بناؤں گی. بیت المقدس کون ہے؟ وہ خدا. پھر کیا پیدا ہوا وہاں؟ یاد ہے نا, وہاں لڑکا نہیں جنا, مریم بیٹی کی پیدا کی. نہیں, مریم کی ماں مانگتی ہے اولاد, آج بیت المقدس کا خادم. آئی بیٹی, اب بڑی بیٹی. جیسے آج کسی دوست کے یہاں بچہ پیدا ہوا, بیٹا ہم گئے, بیٹا پیدا ہوا, ہاں یار غربا کی کھائیے, مٹھائی کھائیے, یہ کھائیے, وہ کھائیے. ارے بیٹا مبارک ہو, حضور آپ کو بھی نصیب کرے خدا, آپ کو بھی نصیب کرے خدا. بیٹی بھی ہے, مٹھائی بھی ہے. اگر کہیں بیٹی پیدا ہو, السلام علیکم والے مجھے کیا کہیں گے؟ تو مجھے مبارک ہو بیٹی, چہرہ اتر جاتا ہے بیٹے کے بعد, چہرہ چلتا ہے. تو مریم کی ماں یہ جب کہا, رہے بیٹی, اللہ نے آواز دی, خدا بہتر جانتا ہے کہ اس نے کیا دیا تجھ کو. مریم کی ماں یہ تیرے اختیار میں نہیں, یہ میرے اختیار میں ہے, یہ اللہ دیتا ہے. اگر سنیے, بحث کرنے کا موقع نہیں. خدا نے فرمایا مریم کی ماں پریشان کیوں ہو؟ لَيْسَ ذَكَرُوكَ الْأُنْسَى,
وقت ہی میں تشریح کرتا ہے امام کی. لیس ذکر کل انسا, بیٹا کہاں اس کمال کو پہنچ سکتا ہے جس کمال کو بیٹی پہنچ گئی ہے. میں قرآن کہہ رہا ہوں, یہ قرآن کہہ رہا ہوں, مگر آج بیٹی بوجھ ہے. کیوں؟ قرآن نے بوجھ بنائی, خدا نے بوجھ بنائی, ہمارے رسم نے بوجھ بنائی. ہم نے قرآن کو چھوڑ دیا ہے, ہم نے قرآن کو چھوڑ دیا ہے. آپ کسی کا ذرا ہوش میں آ جائیے. بہرحال ہمارے کشمیر میں شادی ہوتی ہے نا, اب آپ سب جانتے ہیں 25 قسم کے سالن. اب بتائیے 25 ویرائٹی آتی ہے اور گانتے رہتے ہیں, اب کتنا کھائے گا بھائی؟ 25 بوٹی تو آپ کو ہے نا, پھر لفافہ آتا ہے, گھر لے جائیے. اور وہ کہتے ہیں کون دلہا والا کہتا ہے, جب بیٹی والا کہتا ہے بھائی آگے کا بارات لے کے مگر لیکن 10 آدمی. میں کیا کروں گا, میرے 20 دوست ہیں. میرے دلہا دوستوں کی دعوت کرتا ہے, کس کے دسترخوان پر؟ دعوت کرنا ہے اپنے دسترخوان پر کرو. کرتے ہیں کس کے, کرتے ہیں کس کے در کر. میں ایک اسپرنٹ تحریک چلائی ہے اسلام کر دو, اور ہمیں بیٹی کی شادی کی اتنا ہی تھا جتنا کھا سکتا تھا. میں نے کہا میں تو کہوں گا مجھ کو کون مار ڈالتا ہے, کیا میری بیٹی اچھی نہیں, کیا میرے بیٹے کا حال اللہ ہمارا اچھا نہیں. ایک سلام تو لے جائے محمد والا. لہذا کوشش کیجیے اسلامی شادی, شادی اسلامی ہو, ہندوانہ رسم نہ ہو, ہے نا بھائی؟ بہرحال اب بس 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 نہیں کرنا ہے بھائی. کہیں گے ایسا ہوتا ہے دلہا آتا ہے پھر جاتا ہے, ابھی نکاح بھی نہیں ہوتا ہے تو خوش دامن صاحبہ آتی ہے, ہار پہناتی ہے, اور ابھی نکاح ہی نہیں نا محرم ہے. اگر جوان میرے کو توجہ ہے بلند سلامات. یہ ہے جب ہم مطلب کے ہوتے ہیں نا, جب ہم دلہا ہوتے ہیں نا تب جذبے گا. یعنی میرا بیٹا جب دلہا ہوتا ہے نا اور جب میری بیٹی کا مسئلہ ہوتا ہے اللہ رحم کرے, ارے اللہ رحم کرے گا تمہاری بیٹی کے اوپر اس وقت جب تم دوسری کی بیٹی پر رحم کرے گا. حضور سے پوچھا گیا حضور اس بڑھیا نے کیا کیا تھا, بڑھیا نے کیا کیا؟ کہا جب حضرت موسیٰ کو حکم ہوا مصر سے نکل جا, تو موسیٰ نے نکلنے کی تیاری کی, بس جیسے ہی نکلنے لگے ویسے وہی آ گئی. موسیٰ اکیلے نہیں اپنے پر دادا یوسف کا تابوت اپنے ساتھ لے کے جا. تابوت جس کا تابوت حضرت یوسف, حضرت یوسف کون تھے؟ موسیٰ کے پر دادا, بچانے درمیان میں سیدھے دادا ہے نا. آپ بتائیے جس موسیٰ کو وہی آتی ہے, موسیٰ کہے پروردگار مجھے معلوم نہیں تابوت کہاں ہے, اے خدا بتا دے موسیٰ کو تابوت کہاں ہے یوسف کا. کہا موسیٰ معلوم کرو,
مسائل میں کہ بچے معلوم کرو. ہاں نہیں معلوم کرنا پڑے گا. ارے معلوم ہے کسی کو میرے دادا کا تابوت کہاں ہے؟ کہاں؟ ہاں ایک بڑھیا کو معلوم ہے. کب لو آگے بڑھیا بڑھیا بتاؤ میرے دادا کا تابوت کہاں ہے؟ معلوم ہے کہ مجھے معلوم ہے. کیا بولو؟ کیا بولوں گی کیا؟ کس کا ذکر کرنا ہے؟ یوسف کا، نبی کا. تو اللہ علم غیب سے بتا سکتا تھا کہ تابوت کہاں ہے، مگر آواز ہی نہیں ذکر ہونا چاہیے. ایک ساکر ہو موسیٰ جیسا سانگے. یہ تو کہنا ہے نا تابوت کہاں ہے، تعزیہ کہاں ہے، علم کہاں ہے، یہ تو کہنا ہے. اور کیا کہنا ہے؟ میرے جواب متوجہ نہیں ہے. اگر متوجہ ہے بلند آواز صلوات پڑھ لیں. یہ تو بتانا ہے نا یوسف کا تابوت کہاں، بدن کیسا، کفن کیسا. یہ ہے نا، یعنی یوسف کا ذکر کرنا ہے. اور ساکر کس کو بنایا؟ مریہ کو. سانیہ کون ہے؟ پیغمبر. پیغمبر ساکر کی قدر پہچانیے. آئے جناب موسیٰ نے کہا معلوم ہے کہاں ہے؟ کہاں مجھے معلوم ہے. جوانا سنا میرے آپ کے تارو، اگر آپ سمجھیں گے واقعی میں نوری ہو جاؤں گا. آج نور زیادہ ہو جائے گا انشاءاللہ محفل میں، مجلس میں. کہا بولو کہاں ہے؟ کہا بولوں گی. قیمت دے دو، قیمت دے دو. اس کا مطلب یہ ہے کہ ذاکر کی خدمت کرنی چاہیے، مگر ذاکر کو تجارت نہیں بنانا چاہیے. مگر اگر آپ نے عالم کو ایک روپے دیا یا سو روپے دیا، یہ عالم کیا کرتا ہے؟ ممکن ہے اس سو روپے کو کتاب خرید کے لائے. اب کب تک آپ کا سو روپے باقی ہے؟ اور کیا کرتا ہے عالم؟ اس کو بیچارے کو بارہ پانچ سال والا شعر نہیں پڑھنا. میرے بھائی بھی شعر پڑھتے تھے، ایک شعر کو دو دو مرتبہ ابھی واہ واہ کرتے تھے. اگر میں دوسری مرتبہ یہی مطلب پڑھوں گا کہ میرے چھوڑن کو بلاؤ نہیں. اور علماء کو محنت کرنی پڑتی ہے. سو کتاب کا مطالعہ، تب سو باتیں پیدا ہوتی ہیں. پھر سوچتا ہے قریب کون سی بات عوام کے سامنے رکھوں. دس باتوں میں سے ایک بات بڑھیا نے کہا موسیٰ قیمت. اچھا پوچھ رہا ہے موسیٰ سمجھے یہ کیا مانگے گی؟ مانگے گی 10,000 روپیہ ہے نا بھائی، مانگے گی 10,000 روپیہ یا 20,000 روپیہ. ارے میں دے سکتا ہوں 20,000 روپیہ. کہا مانگو بڑھیا، مانگو قیمت. تم تو پیغمبر ہو، تم ہی پر قیمت بتاؤ. تو جناب موسیٰ نے کہا اچھا مجھے بتاتی ہوں میں پیغمبر. ہاں تم تو سنیے گا، اس لیے ہمیشہ خدا سے ادھر سے نہ مانگی ہاتھ منگا کیجیے. ایک بیٹا، ایک دکان، ارے یہ نہ کیجیے. خدا سے مانگے پروردگار جو تیری شان کے لائق ہے. یہ سمجھے آج تو آپ پر نہیں پڑنا ہے. ہم کیا مانگتے ہیں؟ ایک دکان، دکان میں بند کر، ایک بیٹا. اس
سے کہو اللہ مفعل بی ما انت اہل، اے خدا وہی کے جو چاہ چلتے نشان کے قابل ہے. کیا موسا بنا تو موسا نے کہا قیمت بتاؤ تو بخار کو بھی بتاؤ. موسا دے دو کہا بڑھیا ذکر کرو میں دوں گا جنت. بتائیے اسے بڑھ کر کوئی قیمت ہے؟ اے جوانے ماتم کرنے والو مجھے بتاؤ اسے بڑھ کر کوئی جنت ہے کوئی قیمت ہے؟ ہم بھی عالم اٹھاتے ہیں جنت کے لیے، نماز پڑھتے ہیں جنت کے لیے، مجلس پڑھتے ہیں جنت کے لیے، شعر پڑھتے ہیں جنت کے لیے، آزادانی بیچتے ہیں کس کے بدلے؟ اور بہت سے ممبر پر آگے کہتے ہیں ارے کچھ کرو یا نہ کرو آزادانی کرو جنت. ارے آزادانی کی قیمت جنت نہیں، توہین نہ کرو حسین کی. بڑھیا نے کہا کیا کہا؟ تم سے یوسف کرو میں دوں گا جنت. مریا نے یوں دیکھو جنت، کہا میں اپنے اس کم قیمت پر سکے یوسف نہیں کروں گا. کہا سو رہے بھائی، یوسف کا ذکر، نبی کا ذکر، پیغمبر کا ذکر، یوسف کیا ہے؟ یوسف کیا ہے؟ جب ہمارے نبی نے دریائے جلال میں کوتا دیا اور زمین مبارک اٹھائی، ایک ایک قطرہ ٹپکتا گیا، ایک ایک نبی بنتا گیا، ایک پسینے کا قطرہ آدم، دوسرے پسینے کا قطرہ نوح، قطرے